آخر میں حضور غوث پاک رحمت اللہ علیہ آپ کا یہ ماہ مبارک ہے، ایک شعر اس کا میں پیش کر کے اجازت چاہوں گا تو مل کے پڑھنا ہے۔ میرا ولیوں کے امام، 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 دے دو پنج تن کے نام، ہم نے جھولی ہے پھیلائی بڑی دیر سے، میرے میرا ہم نے جھولی ہے پھیلائی بڑی دیر سے، میرے میرا ہم نے جھولی ہے پھیلائی بڑی دیر سے، ڈالو نظر کرم سرکار، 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 اپنے مقتوں پر ایک بار ہم نے جھولی ہے پھیلائی بڑی دیر سے، ڈالو نظر کرم سرکار، ڈالو نظر کرم سرکار، ڈالو نظر کرم سرکار، اپنے منگتوں پر ایک بار ہم نے جواس ہے لگائی بڑی دیر سے، مشکل جب بھی سر پر آئی تیری رحمت آڑے آئی، آڑے آئی، جب میں نے تمہیں پکارا، جب میں نے تمہیں پکارا، جب میں نے تمہیں پکارا، کام آیا تیرا سہارا، چلتا آسی کا گزارا تیری غیر سے۔ آخری مرتبہ، ایک مرتبہ ہاتھ کو بلند کر کے کہنا، میرا ولیوں کے امام، میرا ولیوں کے امام، میرا ولیوں کے امام، دے دو پنج تن کے نام، ہم نے جھولی ہے پھیلائی بڑی دیر سے، ڈالو نظر کرم سرکار، ڈالو نظر کرم سرکار، ڈالو نظر کرم سرکار، اپنے منگتوں پر ایک بار ہم نے آس ہے لگائی بڑی دیر سے، میرے میرا ہم نے جھولی ہے پھیلائی بڑی دیر سے، میرے میرا ہم نے جھولی ہے پھیلائی بڑی دیر سے۔ زندہ باد، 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 یا